बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज 3 सितंबर और मंगल की सुबह है और इस वक्त दो तिहाई मुश्किल नज़र आ रही है हुकूमत को सेनेट के अंदर और कौमी असम्बली के अंदर, और इसलिए जो कॉन्स्टिट्यूशनल पैकेज है उस हवाले से भी जो है कि बहुत से शकूक व शुबहात पाए जाते हैं। वज़ीर कानून और राना सनाउल्लाह की स्टेटमेंट आपने सुन ली है, लेकिन अभी भी कौमी असम्बली और सेनेट में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जजेस की तादाद में इजाफे के हवाले से दो कानून के अंदर तरामीम जो है कि वो हुकूमती अरकान जो है कि उनकी तरफ से पेश की गई हैं। इससे पहले आपको याद होगा कि सेनेट में फौजिया अरशद जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सेनेटर हैं, उन्होंने एक तरमीम पेश की थी कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जजेस की तादाद में इजाफा होना चाहिए। अभी गुज़श्ता रोज़ जो है कि वो तरमीम उन्होंने विड्रॉ की, एजेंडे के ऊपर ये शामिल था कि वो विड्रॉ कर रही हैं अपनी उस तरमीम को, जबकि अब्दुल कादिर जो है सेनेटर, उन्होंने जो है कि जजेस की तादाद में इजाफा जो सुप्रीम कोर्ट का है उसके कानून के अंदर तरमीम जो है कि वो सेनेट के अंदर पेश किया। इसी तरह से जो नेशनल असम्बली है वहाँ पर भी नून लीग के जो रुकन कौमी असम्बली हैं उन्होंने कहा कि जो करारदाद वहाँ पे पेश कल मोस्ट प्रॉबली आज मंगल के रोज़ जो है एजेंडे पे जो प्राइवेट मेंबर डे है उसके हवाले से वो आएगी। पिछली दफ़ा थी लेकिन पेश नहीं हो सकी थी, और इसका बुनियादी मकसद ये है कि अगर जजेस को 3-3 साल की उनकी मुद्दत मुलाजमत में इजाफा नहीं किया जा सकता आईनी तरमीम के ज़रिए, तो कानून बदल कर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एटलीस्ट 4 जजेस जो है या 6 जजेस जो है कि मज़ीद ले आए जाएँ, ताकि यहाँ पे जो हुकूमत के हम ख्याल जजेस हैं उनकी अक्सरियत हो सके और हुकूमत जो है कि अपनी मर्ज़ी के कुछ फ़ैसले हासिल कर सके। तो हम आपको जो 5 हाई कोर्ट्स हैं उसमें जो उनके चीफ जस्टिस साहिबान हैं उनके 2 क्राइटेरिया इस वक्त हमें नज़र आ रहे हैं। मुरवजा तरीक़ाकार तो ये था कि जो सीनियर मोस्ट चीफ जस्टिस होते थे उन्हीं को सुप्रीम कोर्ट में लाया जाता था, लेकिन जब से काजी फैसल साहब आए हैं उन्होंने जो कहा कि नहीं, सीनियर मोस्ट चीफ जस्टिस नहीं बल्कि ये देखा जाएगा कि सीनियर मोस्ट हाई कोर्ट के जजेस कौन है, उनकी जो अपॉइंटमेंट ऑफ डेट है हाई कोर्ट के अंदर, वहाँ से सीनियरिटी को देखा जाएगा। तो इसलिए हमने 5 हाई कोर्ट से डाटा हासिल किया है और उसमें आपको ये बता रहे हैं कि बतौर जज हाई कोर्ट हलफ उठाने के बाद सीनियरिटी लिस्ट क्या बनती है 5 हाई कोर्ट्स के अंदर, और अगर 4 जज लेकर आने हैं तो कौन कौन से मुमकिन तौर के ऊपर जो सीनियर मोस्ट हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस साहिबान हैं जब वो जज बने थे उस एतबार से कौन हो सकते हैं, और बतौर चीफ जस्टिस मुतलका हाई कोर्ट के जो सीनियरिटी लिस्ट है वो क्या है, ये एक तो हम शेयर करेंगे। दूसरा इसमें ये एक बड़ा अहम पहलू देखा जाएगा कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को सिर्फ इस्लामाबाद को भी नहीं है, ये चारों सूबों को रिप्रेजेंट करती है और इस्लामाबाद को भी रिप्रेजेंट करती है। इस वक्त 17 जजेस जो हैं मुस्तकिल हैं और 2 एडहॉक जजेस हैं, और अगर इसमें हम ये देखें जो 17 मुस्तकिल जजेस हैं उसमें पंजाब और सिंध जो है वो सर फहरिस्त हैं। पंजाब के 6 जजेस इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में नुमाइंदगी करते हैं और सिंध के 5 जजेस हैं। 17 में से 11 जो है ये जजेस होते हैं। पंजाब में जस्टिस मंसूर अली शाह है, जस्टिस अमीनुद्दीन खान है, जस्टिस आयशा मलिक है, जस्टिस शाहिद वहीद है, जस्टिस मलिक शहजाद अहमद है और जस्टिस शाहिद बिलाल हसन है। और सिंध के जो है जस्टिस मुनीब अख्तर हैं, जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर हैं, जस्टिस हसन रिजवी हैं, और इसी तरह इरफान सादत और अकील अब्बासी, ये 5 जजेस हैं। बलूचिस्तान के 3 जजेस हैं, काजी फैसल साहब बज़ात खुद बलूचिस्तान से हैं, जमाल खान मंदोखेल हैं और नईम अफ़गान जो है नईम अख्तर अफ़गान, ये 3 बलूचिस्तान से हैं। केपी से 2 हैं, जया फरीदी साहब और मुसरत हिलाली साहिबा, और इस्लामाबाद से सिर्फ अतर मिनल्ला साहब हैं। तो अगर अब हम एक ये देखें कि अच्छा नुमाइंदगी कौन से इलाके को मिलनी है और सीनियरिटी में भी 2 क्राइटेरिया हैं, तो इस पहले हम ये देख लेते हैं बतौर चीफ जस्टिस सीनियरिटी जो है कि वो 5 हाई कोर्ट्स के अंदर इस वक्त सबसे सीनियर मोस्ट चीफ जस्टिस कौन है जो सबसे पहले थे, और इसमें आमिर फारूक साहब जैसे हमने बताया ये 11 नवंबर 2022 को चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट बने थे, तो ये बतौर चीफ जस्टिस सीनियर मोस्ट है नंबर 1, तो इसलिए सबसे पहले ये सुप्रीम कोर्ट आते हैं। दूसरे नंबर पे पेशावर हाई कोर्ट के इश्तियाक इब्राहिम साहब हैं और ये चीफ जस्टिस बने थे 15 अप्रैल 2024, इसी साल अप्रैल की 15 तारीख को बने थे। बाकी चारों जो है ये 2024 में चीफ जस्टिस बने हैं, लेकिन मंथ और डेट्स का फर्क है कि 20 अप्रैल को हाशिम काकड़ साहब जो है कि वो चीफ जस्टिस बने। तो इस तरह से पहले नंबर पे आमिर फारूक, दूसरे पे इश्तियाक इब्राहिम साहब और तीसरे पे हाशिम खान काकड़ जो बलूचिस्तान हाई कोर्ट के हैं, तो ये आते हैं। अब चौथा और पांचवा जो है कि आपको याद है अभी रिसेंटली जो है कि ये सिंध हाई कोर्ट और पंजाब लाहौर हाई कोर्ट की जो चीफ जस्टिस साहिबान हैं ये दोनों बने हैं, और इसमें चौथे नंबर पे जो है कि सिंध के मोहम्मद शफी सिद्दीकी साहब जो हैं कि वो आते हैं, क्योंकि वो चीफ जस्टिस बन गए थे 25 जून को 2024 को बने थे, और आलिया नीलम साहिबा जो है चीफ जस्टिस बनी थी 11 जुलाई 2024 को। तो ये
بطور چیف جسٹس اگر دیکھا جائے تو عالیہ نیلم پھر جونیئر موسٹ ہیں. تو اگر آپ نے 4 ججز سینئر موسٹ چیف جسٹس لینے ہیں تو اس اعتبار سے پھر عامر فاروق صاحب، اشتیاق ابراہیم صاحب، ہاشم کاکڑ صاحب اور شفیع صدیقی صاحب سندھ ہائی کورٹ کے جو ہیں یہ 4 ہو جائیں گے. اور اس میں جو حکومتی حلقے ہیں وہ کافی مطمئن بھی دکھائی دیتے ہیں ان 4 جج صاحبان سے کہ یہ اگر ہائی کورٹ سپریم کورٹ میں آتے ہیں تو قاضی صاحب کی جو عددی سٹرینتھ ہے ان کا خیال ہے کہ وہ بڑھ سکتی ہے. جبکہ ابھی بلحاظ تجربہ جو ہے بطور ہائی کورٹ کے جج کے ہم دیکھیں جو ابھی 3 کا پینل بنایا گیا اور اس میں جو ہے کہ سلیکشن کی گئی، ابھی آپ اس اعتبار سے دیکھیں کیونکہ جو شہزاد صاحب تھے یہ بھی ابھی جونیئر تھے ہائی کورٹس کے بطور چیف جسٹس میں، کیونکہ اس میں عامر فاروق صاحب، اشتیاق ابراہیم صاحب اور ہاشم کاکڑ صاحب ان سے سینئر تھے اور یہ ان کے بعد تھے، 4تھے نمبر پہ تھے، لیکن وہاں سے ان کو لیا گیا کیونکہ وہ جج بہت پرانے تھے. تو یہ طریقہ کار اپنایا گیا تھا. تو اس اعتبار سے اگر دیکھیں تو ہاشم کاکڑ صاحب جو ہے پہلے نمبر پر آتے ہیں. تو اگر آپ کو یہ جو 4 کی جو آپ کو سینیئرٹی لسٹ ہے اس میں اشتیاق ابراہیم صاحب جو ہے کہ یہ 5ویں نمبر پہ چلے جاتے ہیں. یہ سب سے بعد میں جو ہے ہائی کورٹ میں آئے تھے بطور جج. تو بلحاظ تجربہ ہائی کورٹ جج کے ہاشم کاکڑ صاحب جو ہے کہ وہ پہلے نمبر پہ ہیں کیونکہ وہ جو ہے کہ 11 مئی 2011 کو ہائی کورٹ بلوچستان ہائی کورٹ کے جج بنے تھے. دوسرے نمبر پہ سندھ ہائی کورٹ کے جو ہیں کہ شفیع صدیقی صاحب آ جاتے ہیں اور وہ بنے تھے 20 مارچ 2012 کو. تو 2011 2012 دوسرے نمبر پہ. تیسرے نمبر پہ پنجاب کی عالیہ نیلم صاحبہ آ جاتی ہیں. یہ ہائی کورٹ کی جج بنی تھی 12 اپریل 2013 کو. تو 11 12 اور 13 ایک سال کے وقفے سے یہ تیسرے نمبر پہ آ گئی. چوتھے نمبر پہ عامر فاروق صاحب جو ہے کہ وہ ہائی کورٹ کے جج بنے تھے 1 جنوری 2015 کو. تو یہ پہلے 4 جو ہے کہ اگر بلحاظ تجربہ دیکھنا ہے کہ ہائی کورٹ میں سینیئرٹی کی بنیاد کے اوپر تو پھر ہاشم کاکڑ صاحب، شفیع صدیقی صاحب اور عالیہ نیلم صاحبہ اور عامر فاروق صاحب جو ہے. تو اشتیاق ابراہیم صاحب جو ہے پشاور ہائی کورٹ میں ہی رہیں گے، پھر وہ یہاں پہ نہیں آ سکتے. تو یہ اس وقت جو ہے سینیئرٹی دونوں اعتبار سے بن رہی ہے. اور اگر سینیئرٹی بنی کہ بطور چیف جسٹس ہائی کورٹ کا حلف اٹھایا اس میں سینیئرٹی بنی تو عالیہ نیلم صاحبہ سپریم کورٹ میں نہیں آئیں گی. اور اگر جو ہے کہ یہ دیکھا گیا کہ نہیں بطور جج جو ہے سینیئرٹی کیا ہے تو پھر اشتیاق ابراہیم رہ جائیں گے، تو باقی 4 چیف جسٹس صاحبان جو ہے کہ آ جائیں گے. اور اس میں جو ہاشم کاکڑ صاحب ہیں، عامر فاروق صاحب ہیں اور اس میں جو ہے کہ آپ کے شفیع صدیقی صاحب جو ہیں، یہ 3 ایسے کامن نام ہیں کہ یہ دونوں اعتبار سے آپ کرائیٹیریا بطور چیف جسٹس دیکھیں یا بطور جو ہے کہ جج دیکھیں تو یہ دونوں جو ہے سپریم کورٹ، یہ تینوں جو ہے سپریم کورٹ میں ہر اعتبار سے آئیں گے. تو یہ اس وقت جو ہے کہ ہمیں سینیئرٹی لسٹ سے اندازہ ہو رہا ہے. پھر اس کے بعد معاملہ یہ ہوئے گا کہ ان کے بعد جو ہے کہ ہائی کورٹس کے اندر کس کو چیف جسٹس بنایا جائے گا. یہ سب سے بڑا دلچسپ مرحلہ ہوگا. اور اس میں ابھی بظاہر یہ دکھائی دے رہا ہے جی کہ بلوچستان ہائی کورٹ، اسلام آباد ہائی کورٹ اور سندھ ہائی کورٹ میں جو ہے کہ چیف جسٹس صاحب جو ہے وہ سپریم کورٹ میں آئیں گے. اگر یہ ساری کی ساری صورتحال، قانون اکثریت تو ہے نیشنل اسمبلی سینٹ میں بھی، یہ قانون بڑے آرام سے پاس ہو سکتا ہے. اگر یہ پاس ہو گیا تو یہ اس صورتحال میں ساری ڈیولپمنٹ ہوگی. تو اس میں اسلام آباد محسن اختر کیانی صاحب سینئر موسٹ اس وقت ہیں. ان کے بعد میاں گل حسن اورنگزیب ہیں اور اس کے بعد جسٹس طارق جہانگیری ہیں. اب محسن اختر کیانی صاحب تو حکومت تو پہلے ہی ان کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل میں ریفرنس دائر کر چکی ہے اور تمام ادارے جو متعلقہ ادارے ہوتے ہیں انورٹڈ کاماز کے اندر وہ سارے کے سارے ان کو پسند نہیں کرتے. اور اسی طرح طارق جہانگیری صاحب کے بارے میں تو ڈگری جس طرح سے ان کی تبدیل کی گئی، جعلی قرار دی گئی، تو ان کو بھی کسی طور کے اوپر جو ہے کہ جوڈیشل کمیشن آف پاکستان میں جو اکثریت ہے اس وقت حکومت کی حامی ہے تو وہ نہیں ہو سکے گی. تو اس اعتبار سے میاں گل حسن اورنگزیب صاحب جو ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس بنتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں کہ وہ جنہوں نے چیف جسٹس آف پاکستان کو خط لکھا تھا ان میں بھی جو ہے کہ ان کا نام شامل نہیں تھا. اگرچہ اس سے پہلے پرانے خط کے اندر وہ تھے لیکن جو لیٹسٹ خط تھا اس کے اندر وہ شامل نہیں تھے. بلوچستان میں جو ہے وہاں پر ہاشم کاکڑ صاحب کے بعد جو سینئر موسٹ اس وقت جسٹس اعجاز سواتی ہیں، ان کے بعد کامران خان ملا خیل ہیں اور پھر ظہیر الدین کاکڑ ہیں. ان میں سے کوئی بھی بن سکتے ہیں. اور پشاور ہائی کورٹ کے اندر جسٹس اعجاز انور، جسٹس عتیق شاہ اور جسٹس ارشد علی، یہ 3 سینئر موسٹ ججز ہیں. اور اسی طرح سندھ ہائی کورٹ میں شفیع صدیقی صاحب کے بعد جو ہے کہ سینئر موسٹ نعمت اللہ پھلپوتو ہیں، صلاح الدین پنور ہیں اور محمد جنید غفار، یہ سینئر موسٹ 3 ججز ہیں. ان کے اندر سے کوئی چیف جسٹس بن سکتے ہیں.
اور پھر پنجاب کے اندر اگر عالیہ نیلم صاحبہ سپریم کورٹ میں آتی ہیں تو یہاں پہ پہلے ہی شجاعت علی خان جسٹس جو سینئر پیونل جج جس وقت بھی ہیں پہلے بھی تھے، ان کو ڈراپ کر دیا گیا تھا، اور جسٹس علی باقر نجوی کو بھی ڈراپ کر دیا گیا تھا، تو یقینی طور کے اوپر دوبارہ بھی ان کو ڈراپ کرنے کے امکانات دکھائی دیں گے اگر یہاں پہ یہ چیف جسٹس کی اسامی خالی ہوتی ہے۔ تو یہاں پہ پھر عابد عزیز شیخ، صداقت علی خان اور شمس محمود مرزا یہ سینیرٹی میں پہلے 3 کے اوپر ہوں گے، اور ان میں سے کسی کا بھی نام نکل سکتا ہے۔ تو یہ اس وقت جو ہے کہ آپ کو ساری سچویشن نظر آ رہی ہے کہ اب یقینی طور کے اوپر لابنگ بھی کی جاتی ہے، پولیٹیکل ایفیلیشن دیکھی جاتی ہے، فیصلے دیکھے جاتے ہیں کہ ججمنٹ کیسی تھی ان کی، اچھی تھی بری تھی، اور پھر یہ دیکھا جاتا ہے کہ ان کی جو سیاسی خاص طور کے اوپر جو حکومت کے اندر لوگ ہوتے ہیں وہ یہ دیکھتے ہیں کہ ہمارے حق میں کتنے فیصلے ہوئے، ہمارے خلاف کتنے ہوئے، اور پھر اسٹیبلشمنٹ اپنے حساب سے دیکھتی ہے کہ ہماری مرضی کا کون ہے، ہمارے خلاف ریمارکس کون دیتا ہے زیادہ۔ تو یہ ساری چیز آپ کو جو ہے کہ ان کے اندر بھی نظر آئے گی۔ تو لیٹس سی، دیکھتے ہیں یہ جو پیرامیٹر جو نام تھی، سینیرٹی تھی، دونوں اعتبار سے وہ ہم نے آپ سے شیئر کی۔ اب یہ دیکھتے ہیں کہ قانون ساز ہوتی ہے کب ہوتی ہے، اور اس کے بعد کتنی سیٹوں کو اضافہ کیا جاتا ہے سپریم کورٹ میں، اور اس کے نتیجے میں پھر یہی وہ کرائیٹیریا یہ 2 ہی بنیں گے۔ تو آج تک کے لیے اتنا ہی۔ خالد جمیل کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔